Thank you, Jesus. पाकरो तेरा शुक्र करता हूँ, तू मौजूद है, तू उतरा है ताकि अपने लोगों को बरकत बख्शे, क्योंकि तू ही है जो अपने लोगों को संभालता है, उनकी रहनुमाई करता है, उनको लीड करता है, उनकी सिचुएशंस के अंदर जाता है और उनकी रहनुमाई करता है, क्योंकि खुदावन तू हमारा हेल्पर है। पाकरो हम तुझे वेलकम करते हैं और तुझे अपने दरमियान ज़बरदस्त तरीके से देखना चाहते हैं। मैं अपनी रूहानी आँखों को तेरी तरफ निकालता और खोलता हूँ। मैं वो देखना चाहता हूँ खुदावन जो दुनियावी आँखें नहीं देख पाती, उन बातों को खुदावन खुदा जो तेरा कलाम हमारी ज़िंदगियों के अंदर ज़ाहिर करता है। हर एक रूबदन जान को मैं तेरे हुज़ूरी के अंदर डिप करता हूँ खुदावन खुदा। हर तरह की डिस्ट्रैक्शंस को, हर तरह की ऐसी सोचों को, ख्यालों को खुदावंद खुदा अभी से तेरे यीशु नासी नाम से कैंसिल करता हूँ खुदावंद खुदा। खुदावंद हमें रिफ्रेश करना खुदावंद खुदा, नए जोर के अंदर, नई कुव्वत के अंदर, नए वल्वले के अंदर खुदावंद खुदा हम तुझ में भरें, क्योंकि खुदावंद जब तेरा कलाम नाजिल होता है वो हमारी कांट छांट करके हमें तख्लीक करता है, वो नई चीज़ों को बनाता है, वो हमें असर नौ जोर बख्शता है। आज तेरा कलाम ऐसा करे। I'm ready Lord, मैं तैयार हूँ। मुझे शागिर्द जैसे सुनने वाले कान बख्श दे। मैं घटूं तू बढ़े और तेरा कलाम इज्जत और जलाल पाए, मसीह के नाम से आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। सब खुश हैं? बहुत कम आवाज आ रही है, एक जोरदार नारा लगाएं ताकि पता चले कि कलीसिया यहाँ पर बैठी है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, ग्लोरी टू गॉड। I welcome you all on behalf of our Lord Jesus Christ and our senior pastor, Pastor Imran Fazal, in Harvest Gospel Church. आज सुबह आप सबको हार्वेस्ट गॉस्पल चर्च की संडे सर्विस में खुशामदीद कहता हूँ और खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि खुदावंद अपने लोगों के दरमियान जुम्बश करता है। हालेलुया, आप ईमान रखते हैं? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मैं चाहता हूँ कि आपके साथ जो भी बैठा है, टेल योर नेबर्स यू आर वेलकम। अपने नेबर को, जो भी आपके साथ बैठा है, उसे खुशामदीद कहें, कहें मैं आपको वेलकम करता हूँ। एंड आई एम हैप्पी, मैं खुश हूँ कि आज आप खुदावंद के घर में हैं। And tell him you are precious. अपने नेबर से कहें कि आप बेशकीमती हैं in the sight of the Lord. यीशु मसीह की नजर में आप बेशकीमती हैं। And today you're gonna get a blessing. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. खुदावन जो है वो हमारी जिंदगियों के अंदर अपने फजल को, बरकत को कसरत से जो है वो जाहिर करता है। हमें ईमान के साथ खुदावंद की हजूरी के अंदर जो है वो बैठना है और इस बात के ऊपर भरोसा रखना है कि खुदावंद आज मेरे लिए कुछ नया करने को है। हालेलुया। बिकॉज जब भी हम खुदावंद की हजूरी के अंदर आते हैं, हमें एक्सपेक्टेशंस, आई ऑलवेज से दैट, एक्सपेक्टेशंस के साथ, तवक्को के साथ, उम्मीद के साथ जब आप खुदावंद के घर में आते हैं, फिर आपके लिए कुछ ना कुछ सुपर नेचुरल जो है, माफौकुल फितरत जो है वो रूनुमा होता है। और अगर आप ऐसे ही आ जाते हैं, फिर जैसे आते हैं वैसे ही चले जाते हैं। लेकिन अगर आप एक्सपेक्टेशंस के साथ घर से तैयार होते हुए अपनी सोच के अंदर, खुदावंद आज मेरे लिए ये करेगा, खुदावंद आज मेरे लिए ये मुमकिन करेगा, खुदावंद मैं ये चाहता हूँ, साथ साथ अपने आप को तैयार करें, अपने आप को खूबसूरत बनाएं, क्योंकि आप बादशाहों के बादशाह की हजूरी के अंदर आ रहे हैं। यू मस्ट बी वेल ड्रेस्ड। आपको खूबसूरत बनकर बेहतरीन तरीके से अपना बेहतरीन जो है वो खुदावंद के सामने लेकर आना है, ताकि खुदावंद की नज़र जब आपके ऊपर पड़े तो वो आपको बरकत बख्शे, आपकी ज़िंदगी के अंदर सरफराजी को, सलामती को जो है वो लेकर आए। आमीन। आज सुबह हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे
جو پاکرو نے میرے دل کے اندر ڈالا کہ میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ اس بات کو جو ہے وہ شیئر کروں. How many of you, آپ کے درمیان جو ہیں وہ کتنے ہیں جو نجات یافتہ ہیں, born again ہیں؟ How many? جماعت میں اس وقت کتنے بپتسمہ یافتہ ہیں جو کہتے ہیں I'm born again؟ جو بپتسمہ یافتہ ہیں وہ اپنے ہاتھوں کو کھڑے ہیں. Praise the Lord. The majority of the church is born again. اور چرچ اسی کا نام ہے. جو خداوند کے لوگ ہیں وہی سنڈے سروس کے اندر جمع ہوتے ہیں اور فیلوشپ کرتے ہیں, کیونکہ کلام کے اندر لکھا رفاقت رکھنے سے باز مت آؤ. گلوری ٹو گاڈ. سو آج صبح ہم جو کلام میں سے سیکھیں گے اسپیشلی فار دا چرچ, کلیسیا کے لیے, اور خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو بورن اگین ہے, جو نئی پیدائش کا تجربہ رکھتے ہیں, جو مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانتے ہیں. we'll talk about them. اور آج جو بات آپ کے ساتھ میں کلام مقدس میں سے شیئر کروں گا اس کا ٹائٹل جو ہے وہ ہے knowing who you really are. knowing who you really are. آپ کو معلوم ہے کہ آپ حقیقت میں کون ہیں, یا یہ جاننا کہ آپ واقعی کون ہیں ان کرائسٹ. اور جتنے بورن اگین ہیں, جتنے نئی پیدائش کا تجربہ رکھتے ہیں, دس از ویری امپورٹنٹ فار دیم. ان کے لیے اس بات کو سمجھنا, اس بات کو جاننا کہ who really they are, وہ حقیقت میں کیا ہیں. To know your identity, اپنی شناخت کو جاننا مسیح کے اندر, it's very important for Christian life. جب آپ اپنی روحانی اور مسیحی زندگی کے اندر اس شعور کے ساتھ اپنی اسپرچول لائف کو بسر کرتے ہیں کہ آپ مسیح کے اندر کون ہیں, جب آپ اپنی آئیڈینٹی کو, اپنی شناخت کو جو مسیح کے اندر آپ کی ہے اس سے واقف ہوں گے, پھر آپ کی اسپرچول لائف جو ہے وہ دوسرے عام مسیحیوں سے جو اوپر سے اپنے آپ کو کرسچن کہتے ہیں, میں مسیحی ہوں, ان سے بہت ڈیفرنٹ نظر آئے گی. آپ ان سے بہت مختلف نظر آئیں گے. اور یہ اسی وقت ہوگا جب آپ اس شعور کے اندر ہوں گے, آپ کو یہ سمجھ, آپ کو یہ جو ہے وہ نالج ہوگا کہ جب میں نے مسیح کو قبول کیا, جب میں نے اسے اپنی زندگی کا نجات دہندہ جو ہے وہ مانا ہے, when I said that he is the Lord of my life, کہ وہ میری زندگی کا خداوند ہے, میں اپنا آپ اس کو دیتا ہوں. آپ نے اپنے آپ کو اس کے سامنے سرنڈر کیا, خالی کیا, اور یہ اقرار کیا کہ خداوند اب میں نہیں بلکہ تو مجھ میں ہے, تو مجھ میں زندہ ہے, میں اپنے آپ کو خالی کرتا ہوں, میں اپنے آپ کو تجھے دیتا ہوں. اور پھر آپ اس کے نام کا بپتسمہ جو ہے وہ لیتے ہیں, اور جب آپ بپتسمہ لیتے ہیں آپ اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ دفن ہوئے ہیں, آپ اس کے ساتھ دفنائے گئے ہیں. اور پھر جب آپ باہر نکلتے ہیں آپ اس بات کو ظاہر کرتے ہیں, now I have risen again, میں اس کے ساتھ جی اٹھا ہوں, میں اس کے ساتھ ایک نئی زندگی کے اندر ہوں, میں اس کے ساتھ ایک نئی مخلوق کے طور پر وہ شخص جو پہلے آپ کے اندر موجود تھا, وہ سوچ, وہ بات جو پہلے آپ کے اندر تھی جب آپ نے مسیح کو قبول کیا, سنس جب آپ اس کے ساتھ بپتسمہ کی شکل کے اندر دفنائے گئے ہیں, نیچے ہوئے ہیں, وہ شخص جو آپ کے اندر پہلے تھا جب آپ باہر نکلے ہیں وہ آپ کے ساتھ نہیں ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں بورن اگین, نئے طور پر پیدا ہونا, نیا انسان. جب آپ بپتسمے کے ذریعے پانی سے باہر نکلے ہیں آپ نئے بن کر نکلے ہیں, اور وہ جو پرانی انسانیت تھی وہ دفن ہو گئی ہے. اب جو نیا شخص, نیا انسان
باہر نکلا ہے وہ بورن اگین ہے. اور آپ کو جاننا ہے کہ بورن اگین شخص کے رائٹ کیا ہیں. پھر جب آپ اس بات کو جانیں گے کہ اب میں مسیح میں ایک نیا مخلوق ہوں, مسیح میں ایک نئی پیدائش ہوں, اور پھر آپ مسیح کے اندر اس کے جلال کو جب اپنی زندگی کے اندر لے کر آگے بڑھیں گے, you gonna do marvelous thing. پھر آپ خوبصورت چیزوں کو اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ حاصل کریں گے. پھر آپ خوبصورت باتوں کو اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ حاصل کریں گے. اس بات کو افسیوں کے خط کے اندر پالوس رسول ہمارے سامنے جو ہے وہ رکھتا ہے, یہ جاننا کہ آپ واقعی کون ہیں. وہ افسیوں کے خط کے اندر 2 باب اس کی 10ویں آیت کے اندر ہمارے سامنے لکھتا ہے, کیونکہ ہم اسی کی کاراگری ہیں اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے جن کو خدا نے پہلے سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا. جب ہم کلام مقدس کو پڑھتے ہیں, غور کیا کریں ان الفاظوں کے اوپر, what they say. جب آپ اپنے ذہن کو کھول کر کلام کا مطالعہ کریں گے, ورس کو پڑھیں گے, پڑھتے پڑھتے ہی پاک روح آپ کی زندگی کے اندر اس ریولیشن کو, اس مکاشفہ کو جو اس آیت کے اندر ہے وہ آپ کو دے گا. اور جیسے ہی آپ اس ریولیشن کو پکڑ لیں گے جو اس کلام کے اندر ہے, آپ زوراور بن جائیں گے, آپ قوت کو حاصل کر لیں گے. آپ کی زندگی کے اندر فضل اور برکت جو ہے وہ آنا شروع ہو جائے گی. وہ کہتا ہے کیونکہ ہم اسی کی کاراگری ہیں اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے. جب ہم خداوند میں پیدا ہوئے ہیں, ہم اس کی کاراگری ہیں, ہم اس کے ہاتھ سے تخلیق کیے گئے ہیں, ہم اس کے ہاتھ سے بنائے گئے ہیں. He shaped us, اس نے ہمیں تخلیق کیا ہے. He put everything in us, اس نے ہمارے ذہن کے اندر, ہمارے جسم کے اندر ہر طرح کی چیز کو جو ہے وہ رکھا ہے. اس نے زور کو, قوت کو, حکمت کو, فضیلت کو, ترقی کو, برکت کو, شفا کو, کامیابی کو, سرفرازی کو, سلامتی کو, تسلی کو, اطمینان کو, رویدگی کو, رسد کو, پراسپیرٹی کو, everything. There is nothing left behind. کچھ بھی پیچھے نہیں رہا. Everything, سب کچھ اس نے آپ کے اندر جو ہے وہ رکھا ہے. اسے کیونکہ ہم اس کی کاراگری ہیں, اس نے ہمیں بنایا ہے, اس نے ہمیں تخلیق کیا ہے. اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال, تھنک کہ خدا نے آپ کو کیوں بنایا, خدا نے آپ کو کیوں تخلیق کیا, خدا نے آپ کو کیوں آپ جو ہے وہ تیار جو ہے وہ کیا ہے. کلام کہتا ہے ان نیک اعمال کے واسطے, ان نیک کاموں کے واسطے مخلوق ہوئے جن کو خدا نے پہلے سے ہی, اس سے پہلے کہ آپ تخلیق کیے جاتے, اس سے پہلے کہ آپ بنائے جاتے, اس سے پہلے کہ آپ کا وجود جو ہے وہ موجود ہوتا, خدا نے ان کاموں کو جو آپ کی رسپانسبلٹی ہیں, جو آپ کی شخصیت کے اندر ہیں, جو آپ کی زندگی کے اندر موجود ہیں, خدا نے انہیں تیار کیا ہوا ہے. خدا نے اس منصوبے کو, اس پلان کو آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ رکھا ہوا ہے, جن کو خدا نے پہلے سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا. خدا نے آپ کی پرسنالٹی کے مطابق آپ کے اندر ان باتوں کو, کاموں کو جو ہے وہ تیار کیا ہے. اس نے جو ہے وہ ان باتوں کو جو ہے وہ بنایا ہوا ہے. اس نے جو ہے وہ ان باتوں کو جو ہے وہ تیار جو ہے وہ کیا ہوا ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ جو ہے وہ لے کر چلیں. ہماری آج کی آیت جو ہے وہ نئے عہد نامہ کی ان آیات میں سے ہے جو یہ بتاتی ہیں کہ حقیقت میں ایک کرسچن, ایک مسیحی کون ہے, وہ کیا ہے, اس کے پاس کیا حکمت ہے, کیا زور ہے, کیا قوت ہے. وہ نیا مخلوق ہے جو خداوند کی بہترین دستکاری ہے. آپ جو بورن اگین ہیں, نئی پیدائش کا تجربہ رکھتے ہیں, آپ خداوند کی بہترین دستکاری ہیں. ٹیل یور نیبر, اپنے جو آپ کے ساتھ آپ کا ہمسایہ بیٹھے اسے کہیں, یو آر دا بیسٹ کریشن آف دا لارڈ. آپ خداوند کی بہترین دستکاری ہیں. ٹیل دیم, ٹیل ٹو ایچ ادر, ڈونٹ شائی.
जब मैं आपसे कुछ करने के लिए कहता हूं, डू इट खुशी के साथ। कहें कि आप खुदावंद की बेहतरीन दस्तकारी हैं। हालेलुया। उसको यीशु मसीह ने नए सिरे से तख्लीक किया है। यीशु मसीह ने आपको नए तौर पर जो है वो बनाया है। जब हम नए सिरे से रिक्रिएटेड, वी आर रिक्रिएटेड। एक दफा खुदावंद ने हमें बाग अदन के अंदर क्रिएट किया, बनाया। उसने मट्टी ली, गूंदी और फिर उससे जो है वो तैयार किया और उसके अंदर जिंदगी के दम को जो है वो फूंका। जब हम इंग्लिश बाइबल में इसको पढ़ते हैं, द वर्ड रिक्रिएटेड, इसका मतलब कि पहले भी कुछ क्रिएट हुआ है। और वो कहता है कि ही रिक्रिएटेड अस, उसने हमें दोबारा से नए सिरे से तख्लीक किया है। when? कब? एक दफा बाग अदन के अंदर, और दूसरी दफा जब आपने मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया, जब आप उसके साथ दफन हुए। ही रिक्रिएटेड यू, उसने आपको नए सिरे से बनाया, उसने आपको नए सिरे से तख्लीक किया, उसने आपको नए सिरे से जो है वो तैयार किया। नए सिरे से तख्लीक पर गौर करें। इसका मतलब मुरम्मत करना नहीं है, इसका मतलब जो है वो दुरुस्तगी नहीं है। रिक्रिएटेड का मतलब है नए सिरे से पैदा होना, नए तौर पर जो है वो जन्म लेना, नए तौर पर अपने आप को जो है वो खुदा के साथ लेकर। जब आप इस बात को समझ लेंगे, जब आप इस बात की कॉन्शियसनेस के अंदर, इस शाऊर के अंदर अपनी जिंदगी को लेकर चलेंगे, आप इस बात को समझ लेंगे, तो आपको बेहतर तौर पर समझ आएगा कि मसीह में आपकी पहचान या हैसियत क्या है। Who you are in Christ, आप मसीह में क्या हैं। बहुत से लोग ये समझते हैं, उनको ये लगता है कि मसीही को मखलसी दिलाई गई है। That's we think generally, आमतौर पर हम कहते हैं कि मसीहियों को जो है वो मखलसी दिलाई गई है, उनको खलासी मिल गई है। And that's the only knowledge we have in our life. और इसी नॉलेज के साथ हम अपनी रूहानी जिंदगी को लेकर चलते हैं। हम छुड़ाए हुए हैं, हमें मखलसी मिल गई है, हमें खुदा ने हमारा फिदिया दे दिया है। और इसी नॉलेज के साथ हम अपनी स्पिरिचुअल लाइफ को लेकर आगे बढ़ते हैं। लेकिन मेरे अजीजों, आज सुबह आपको मैं ये बताना चाहता हूं, वी आर मोर देन अ रिडीम्ड पर्सन। हम छुड़ाए हुओं से कहीं बढ़कर हैं। उसने हमारे अंदर अपनी हिकमत को उससे कहीं ज्यादा हमारे अंदर जो है वो डाला है। वो हम अपने आप को इस तौर से जो है वो लेकर चलते हैं। और बहुत से इस बात के लिए इस बात का रेफरेंस देते हैं, जो ज़बूर 107 का हवाला देते हैं, खुदावंद के छुड़ाए हुए यही कहें जिनको उसने फिदिया देकर मुखालिफ के हाथ से छुड़ाया है। लेकिन एक मसीही एक बचाए हुए शख्स से ज्यादा हैसियत रखता है। उसे सिर्फ बचाया या गुनाहों से छुड़ाया नहीं गया, बल्कि उसे दुनिया के ऊपर, अबलीस के ऊपर, हर तरह की बुराई के ऊपर, हर तरह की तंगदस्ती के ऊपर जो है वो फतह बख्शी गई है, उसे विक्ट्री बख्शी गई है। दुनिया के हर तरह के हालात के ऊपर, दुनिया की हर तरह की सिचुएशन के ऊपर, दुनिया की हर तरह की बीमारी के ऊपर, दुनिया की हर तरह की कंडीशन के ऊपर उसको जो है वो इख्तियार बख्शा गया है, उसको फतह बख्शी गई है। क्योंकि जब यीशु मसीह जो है वो दफन होने के बाद जी उठा, तो वो एक फतह मंद जिंदगी लेकर जी उठा, वो एक बेहतरीन कसरत की जिंदगी लेकर जी उठा। और जब आप उसके साथ जी उठते हैं, तो आप सिर्फ मखलसी को लेकर नहीं जी उठते, आप सिर्फ छुटकारे को लेकर जी नहीं उठते, आप सिर्फ जो है वो इन दो बातों को लेकर जी नहीं उठते कि आपका फिदिया दिया गया है। जब आप उसके साथ जी उठते हैं, आप उसकी फतह के अंदर जी उठते हैं, उस फतह के अंदर जो उसने अबलीस के ऊपर हासिल की है। आप बीमारियों के ऊपर फतह को लेकर जी उठते हैं, आप अपने फाइनेंसिस के ऊपर फतह को लेकर जी उठते हैं, आप अपनी सिचुएशंस के ऊपर फतह को लेकर जी उठते हैं। आपको इस कॉन्शियसनेस के अंदर अपनी जिंदगी को जो है वो बसर करना है और मसीह की फतह के अंदर अपनी जिंदगी को लेकर चलना है, ताकि खुदावंद का नाम आपकी जिंदगियों के अंदर जो है वो इज्जत और जलाल जो है वो पाता चला जाए। एक मसीही की शख्सियत के बारे में पूरा सच यही है।
اور آپ کو اس فلی ٹروتھ کے ساتھ، اس پورے سچ کے ساتھ اپنی اسپرچول لائف کو جو ہے وہ بسر کرنا ہے. آپ کو ایسی اسپرچول لائف بسر نہیں کرنی میرا فدیہ دے دیا گیا ہے، میں جو ہے وہ چھڑایا ہوا ہوں، اور پھر آپ شفا کے لیے ادھر ادھر دوڑیں، پھر آپ اپنی کامیابی کے لیے دوسروں سے ہاتھ رکھ کر دعا کروائیں، پھر آپ اپنی کامیابی کے لیے کسی اور کے آگے جا کر جھکیں. نو، the same God who raised him, he raised you. جس نے اس کو زندہ کیا ہے اسی نے آپ کو زندہ کیا ہے، اور وہ آپ کی زندگی کے اندر رہتا ہے. جتنا وہ اس کی نظر کے اندر پریشیس ہے، اتنے ہی آپ بھی اس کی زندگی کے اندر، اس کی نظر کے اندر پریشیس ہیں. The difference is he knows who he is in Christ. اور آپ ابھی تک اس بات کو نہیں جان پائے کہ who you are in his sight. جب آپ اس بات کو سمجھ لیں گے آپ جان جائیں گے. جب آپ اس بات کو سمجھ جائیں گے کہ who you are in Christ, آپ اپنی اتھارٹی کو، اپنے رتبے کو، اپنی پہچان کو سمجھ جائیں گے. جب آپ اپنی آئیڈینٹی کو جانیں گے کہ who you are in Christ, آپ کی چال ڈھال، آپ کا سوچنا، آپ کا بولنا، آپ کا اٹھنا بیٹھنا تبدیل ہوگا. آپ کے منہ سے ایسی باتیں، ایسے الفاظ کبھی بھی نہیں نکلیں گے جو خداوند کی بادشاہی کے کاموں کے خلاف ہیں، جو ناممکن ہیں. آپ کے منہ سے ایسی باتیں نکلیں گی، ایسے الفاظ نکلیں گے، ایسے جملے نکلیں گے، ایسی دعائیں نکلیں گی جو آپ کو سرفرازی کی طرف لے کر جائیں گے، جو آپ کو کامیابی کی طرف لے کر جائیں گے. پھر آپ یہ کہنا شروع کریں گے، وہ جو مجھے زور بخشتا ہے اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں. Everything is possible for you because I know who I am. میں یہ جانتا ہوں کہ میں کون ہوں. اور جب آپ اس پہچان کے اندر اپنی زندگی کو بسر کریں گے، خداوند آپ کی زندگیوں کے اندر فضل کو، برکت کو جو ہے وہ ظاہر کرے گا. ٹوڈے وی آر ٹاکنگ آئیڈینٹی ان کرائسٹ. آج ہم اس بات کے اوپر دیکھ رہے ہیں کہ ہماری مسیح کے اندر کیا شناخت ہے. اور آج کے مسیحی کو اس بات کے اندر اپنے آپ کو لے کر چلنا ہے. When we accept Jesus for who he is. جب آپ نے یسوع کو قبول کیا تو آپ نے اس کو کیا سمجھ کر، کیا جان کر قبول کیا؟ It's very important. یہ بہت ضروری ہے. جب آپ یسوع کو قبول کرتے ہیں، آپ اسے کیا جان کر، کیا سمجھ کر، کس شعور کے ساتھ اسے ایکسیپٹ کرتے ہیں، کس طرح سے آپ اسے اپنی زندگی کے اندر لیتے ہیں. When we accept Jesus for who he is, کہ وہ کون ہے. میں نے جب یسوع کو قبول کیا، I accept him as my Lord. میں نے یہ قبول کیا کہ خداوند سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. وہ میرے جسم کے ایک ایک فائبر کو کنٹرول کرتا ہے. He's in me. وہ میرے حالات کو، سچویشنز کو، سب کچھ کو کنٹرول کرتا ہے. That's the consciousness I have about Jesus. جب آپ نے جو born again ہے مسیح کو قبول کیا، آپ نے اس کو کس طور سے اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ لیا. We become. جب آپ نے اسے قبول کیا تو کس طور سے اس کو اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ لیا. جب آپ نے اس کو اپنے لارڈ کے طور پر، خداوند کے طور پر، اور جب خداوند کے طور پر لیا تو اس کے پورے جاہ و جلال، زور، قوت، حکمت، دانش کے ساتھ اسے اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ لیا. We become entirely new creature. جب ہم نے اسے قبول کیا اس طور سے تو پھر ہم پورے طور پر ایک نیا مخلوق بن کر جو ہے وہ خداوند کے سامنے آئے. اور پولس دوسرے کرنتھیوں کے اندر کہتے ہیں، اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی ہو گئیں. You are a new creature. آپ مسیح کے اندر ایک نیا مخلوق ہیں. اس بات کو جانیں، اس بات کو سمجھیں تاکہ خداوند کا جلال آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہو. The problem is many of us never really take the time to dive in and discover. جو ہماری پرابلم ہے، مسئلہ ہے، وہ یہ ہے کہ we don't have time
to dive in. To dive in. इस गहराई के अंदर जाएं, इस बात के ऊपर सोचें, इस बात के ऊपर गौर करें कि मैं सिर्फ छुड़ाया हुआ नहीं हूं, who really I am, मैं हकीकत में कौन हूं, क्या हूं मसीह के अंदर. You need to dive in. आपको जाना है गहराई के अंदर, to discover. किसी और काम के लिए नहीं, अपने लिए, अपनी जिंदगी के लिए, अपने खानदान के लिए, अपनी कलीसिया के लिए, अपने घराने के लिए, अपने मामलात के लिए. You have to dive in. आपको गोता लगाना है कलाम के अंदर, रूहानी बातों के अंदर, फेलोशिप के अंदर, पाकरू की हजूरी के अंदर. You have to dive in. आपको जाना है ताकि आप डिस्कवर कर सकें, आप इस बात को जान सकें, आपका जहन जो है वो खुले और इन बातों को भी आप समझ सकें कि आप मसीह के अंदर क्या हैं. और जब आपको अपनी आइडेंटिटी का पता चले, जब आप इस बात को समझ जाएं कि आप मसीह के अंदर क्या हैं, फिर आप अपनी बरकत को, अपनी जिंदगी को जो है वो अपने अंदर जो है वो लें, ताकि खुदावंद का जलाल आपकी जिंदगी के अंदर हो. टू डिस्कवर ऑल दैट वी न्यू आर इन क्राइस्ट. जब आप इस बात को समझ जाएं कि नई मखलूक मसीह के अंदर क्या क्या इख्तियार रखती है, क्या क्या जोर रखती है, क्या क्या बरकत रखती है, ताकि खुदावंद के जलाल आपकी जिंदगियों के अंदर जो है वो जाहिर हो. और रोमियो के खत के अंदर पौलुस कहता है, बस जिस तरह मसीह ने खुदा के जलाल के लिए तुमको अपने साथ शामिल कर लिया, उसी तरह तुम भी एक दूसरे को शामिल कर लो. मसीह ने आपको अपने साथ शामिल किया. मसीह ने आपको अपने साथ हर एक बात के अंदर शामिल किया. उसने अपने जोर को, अपनी कुव्वत को, अपने इख्तियार को, अपने रुतबे को, उसके पास जो कुछ भी है, whatsoever he has, उसने हमें दिया. उसने हमें अपने साथ शामिल किया. उसने अपने साथ हमें दफन किया. उसने अपने साथ हमें जिलाया. वो अपने साथ हमें लेकर आलमे बाला पर गया और उसने अपने आप हमें अपने साथ अपने बाप के तख्त के ऊपर बिठाया. उसने हमें हर एक बात के अंदर अपने साथ जो है वो शामिल किया है. अब हम स्पिरिचुअल जिंदगी के अंदर, रूहानी जिंदगी के अंदर इन बातों को अपने अंदर जो है वो लेते हैं. और यूहन्ना, पहला यूहन्ना के अंदर यूहन्ना कहता है, देखो बाप ने हमसे कैसी मोहब्बत की है कि हम खुदा के फर्जंद कहलाए. हालेलुया. हम क्या हैं? खुदा के फर्जंद. और हम हैं भी, हम उसके फर्जंद कहलाए नहीं, बल्कि श्योरिटी के अंदर गारंटी दी जा रही है, हम हैं भी. दुनिया हमें इसलिए नहीं जानती कि उसने उसे भी नहीं जाना. अजीजों, हम इस वक्त खुदावंद के फर्जंद हैं. हम इस वक्त खुदावंद के फर्जंद हैं. राइट नाउ, एट दिस मोमेंट, we are his sons and daughters. हम उसके फर्जंद हैं. Tell yourself, I'm his son. I'm his son. I'm her daughter. मैं उसकी बेटी हूं. Praise the Lord. आपकी आवाज नहीं निकलती. मेरा गला खराब है लेकिन मैं फिर भी बोल रहा हूं. When a speaker asks you to respond, you must respond. इससे ये जाहिर होता है कि आप सुन रहे हैं. इससे ये पता चलता है कि आप फोकस कर रहे हैं. But if you keep silent, lazy, it means कि you are not present here. Physically बैठे हैं लेकिन जहन कहीं और है. और जब तक आप टोटली फोकस नहीं करेंगे, यू आर नॉट गेटिंग व्हाट खुदा का कलाम जो आपको कहने को कहता है. इसलिए प्लीज, when I ask you to respond. Are you with me?
Hallelujah. Glory to God. دیکھو باپ نے ہم سے کیسی محبت کی کہ ہم خدا کے فرزند کہلائے، اور ہم ہیں بھی۔ دنیا ہمیں اس لیے نہیں جانتی کہ اس نے اسے بھی نہیں جانا۔ عزیزو، ہم اس وقت خداوند کے فرزند ہیں، اور ابھی تک یہ ظاہر نہیں ہوا کہ کیا کچھ ہوں گے۔ That's the revelation. Hallelujah. Right now, we are his sons and daughter. ابھی ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، لیکن ابھی کچھ اور بھی ظاہر ہونا ہے۔ ہم صرف بیٹے اور بیٹیاں نہیں ہیں۔ کلام کہتا ہے ابھی کچھ اور بھی ظاہر ہونا ہے کہ ہم کیا کچھ ہوں گے۔ For that you have to dive in. اس بات کو جاننے کے لیے کہ آپ اور کچھ کیا ہوں گے، you have to dive in. آپ کو کلام میں اترنا ہے اس بات کو سمجھنے اور جاننے کے لیے. And that's a blessing. میں بہت خوش I'm a son of God. میں خدا کا بیٹا ہوں. Somebody just relax. میں خدا کا بیٹا ہوں. اسی کے اندر وہ جو ہے وہ cheer up کر رہا ہے، خوش ہو رہا ہے، شادمان ہو رہا ہے. But یہاں پہ ابھی ختم نہیں ہوا. Just like in the beginning میں نے کہا کہ بہت سے اسی بات میں خوش ہوتے ہیں، میرا فدیہ دے دیا گیا ہے، میں چھڑا دیا گیا ہوں. That's all. I'm Christian. میں مسیحی ہوں. No. We are more than a Christian. We are more than a victor. ہم اس سے بڑھ کر ہیں. مت اپنی اسپرچول لائف کو ایک جگہ کے اوپر سٹاپ کریں. You have to grow up step by step, step by step. He's saying you are the son and daughters of God. وہ کہہ رہا ہے کہ آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، لیکن یہاں تک نہیں. اس کے بعد ہم نہیں جانتے کہ اور کیا کچھ ہوں گے. یہ ہمیں ڈسکور کرنا ہے کہ کیا ہوں گے. I'm a son of God. میں خدا کا بیٹا ہوں. I'm very happy. Hallelujah. But I know that more. مجھے اور جاننا ہے، کیونکہ کلام کہہ رہا ہے کہ ہم اور بھی بہت کچھ ہوں گے. I have to dig up. مجھے کھودنا ہے، جاننا ہے what I am. Right now I'm his son, but after son what I will be. That's the growth in the spiritual life. یہ روحانی زندگی کے اندر ترقی پانے کے سٹیپ ہیں. That's why you don't grow in your spiritual life. Dive in. جانیں کہ خداوند آپ کے لیے جو ہے وہ کیا کہتا ہے. کیا کچھ ہوں گے. اتنا جانتے ہیں کہ جب وہ ظاہر ہوگا تو ہم بھی اس کی مانند ہوں گے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. کس کی مانند؟ یسوع کی مانند. ہاللیلویا. جب یہ ظاہر ہوگا تو ہم بھی اس کی مانند ہوں گے. اور یسوع کیسا ہے؟ How he is. ہاللیلویا. He's full of glory. اس کے پاس پورا زور ہے، پوری حکمت ہے، پوری دانائی ہے. وہ جس کو چھوتا ہے اچھا کر دیتا ہے. وہ جس کو پوچھتا ہے تو کیا چاہتا ہے میں تیرے لیے کروں، وہ جو کچھ بھی ڈسکرائب کرتا ہے اس کے لیے ہو جاتا ہے. Being a son and daughter of our Lord, we have the same authority. اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کی حیثیت سے we have the same anointing. We have the same power. ہمارے اندر بھی وہی قوت، وہی حکمت، وہی سب کچھ جو باپ نے بیٹے کو دیا، بیٹے کے وسیلہ سے ہماری زندگی کے اندر آیا. اب وہ ہماری زندگی کے اندر ہے. So when somebody asks you to pray for me, جب کوئی آپ سے یہ کہے کہ میرے لیے دعا کرو، what going to be happen؟ کیا ہونا چاہیے؟ The real Christian, when put his hand on somebody, things gonna be changed. اس کے لیے کسی بڑے خادم کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے کسی کے پیچھے دوڑنے کی ضرورت نہیں ہے. Because the same God lives in you. You just need to live in this consciousness that who you really are in Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. اور جب آپ کے اندر یہ بات
اجاگر ہوگی, آپ سمجھ جائیں گے آپ کون ہیں, مسیح نے آپ کے لیے کیا کیا ہے. آپ اپنے میٹرز کو ہینڈل کرنا شروع کریں گے. آپ اپنے گھر کے اندر اپنی سچویشن کو ہینڈل کرنا شروع کریں گے. جب آپ اس بات کو جان جائیں گے, آپ اپنی بیماری سے نہیں بھاگیں گے, آپ اپنے فائنینشیل پرابلم سے نہیں بھاگیں گے, آپ اپنی جاب سے تنگ آ کر ریزائن کرنا نہیں شروع کریں گے, آپ اپنے بزنس سے تنگ آ کر گیو اپ کرنا نہیں شروع کریں گے, بلکہ آپ اس سچویشن کے اندر کھڑے ہوں گے اور کہیں گے کہ خداوند میں جانتا ہوں, میں تیرا بیٹا ہوں, تیری بیٹی ہوں. I know who I am, اور میرے پاس کیا اختیار ہیں, میرے پاس کیا رائٹ ہے, میں کیسے خدا اپنے دشمن کا مقابلہ کر سکتا ہوں, میں کیسے اس کے سامنے کھڑا ہو سکتا ہوں, کیونکہ خداوند میں تیری نظر کے اندر پریشیس ہوں, میں بیش قیمت ہوں, میں لاچار نہیں ہوں, میں نکما نہیں ہوں, میں تھکا ہوا نہیں ہوں, میں نا امید نہیں ہوں, میں افسردہ نہیں ہوں, بلکہ خداوند the joy of the Lord is my strength. خداوند تیری خوشی, تیری شادمانی میرا زور ہے. اور جب آپ اس طرح سے خداوند کے سامنے کھڑے ہوں گے, you're gonna get the victory. You're gonna get the victory. کسی کے منصوبے کے اندر اپنی فتح کو مت دیکھیں, کسی کے پلان کے اندر اپنی ترقی کو مت دیکھیں, کسی کی تیار کی ہوئی پلاننگ کے اندر اپنی سکسیس کو نہ دیکھیں, ترقی کو نہ دیکھیں. جب داؤد نے جولیت کو ہرایا, اٹس ویری امپورٹنٹ تھنگ ٹو نو, بہت ضروری ہے آپ اس بات کو سنیں اور سمجھیں. جب جولیت اسرائیل کو للکارتا ہے, جو انوائنٹڈ ون تھا ساؤل, وہ ڈر جاتا ہے, وہ خوف کے اندر ہے, اس کی فوجوں سے, اس کے قد سے, اس کی مشہوری سے. اس نے اتنے لوگوں کو مار دیا, اس نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا. وہ خوف کے اندر ہے, ڈر کے اندر ہے, اور ویٹ کرتا ہے کون اس کا مقابلہ کرے گا. جب داؤد کو پتہ چلتا ہے, وہ جاتا ہے. داؤد کیوں جاتا ہے؟ Why? Because David knows who he is. Hallelujah. داؤد اپنی آئیڈینٹی کو جانتا ہے, who I am. اور داؤد جاتا ہے, ساؤل کو کہتا ہے میں جاؤں گا. اور جب ساؤل داؤد کو دیکھتا ہے, وہ سمجھتا ہے یہ تو ایک چھوٹا بچہ ہے, یہ کیا کرے گا وہاں پر داؤد کہتا ہے, داؤد ایکسپلین کرتا ہے who he is, وہ کون ہے. وہ بتاتا ہے ساؤل کو بھی, جب میں جنگل میں تھا میں یہ کرتا تھا, کوئی شیر آتا تھا میری بھیڑوں کے اوپر, I do like this, میں اس طرح سے کرتا تھا, میرے اندر زور ہے, قوت ہے, پاور ہے, اور خداوند سب سے بڑھ کر میرے ساتھ ہے. میں جانتا ہوں, I'm aware of this, He's with me, He's in me. وہ میرے ساتھ, میرے آگے آگے چلتا ہے. He knows his identity, کہ میں مسیح کے اندر, خداوند کے اندر کیا ہوں. اور ساؤل کہتا ہے اچھا چلیں ٹھیک ہے. ساؤل اس کو اپنا جنگی لباس دیتا ہے. That was planned of Saul. یہ ساؤل کی تیاری تھی. وہ اس کو سارا جنگی لباس پہناتا ہے, سر کے اوپر ہیلمٹ, تلوار, بازوؤں کے اوپر, پاؤں کے اوپر پورا جنگی لباس. That's Saul's planning to fight like this. ساؤل چاہتا ہے کہ اس طرح سے وہ جا کر جنگ کرے, اس کے سامنے کھڑا ہو. لیکن داؤد سے ہلا بھی نہیں جاتا. He cannot move with that heavy dress. اس جنگی لباس سے اس سے چلا بھی نہیں جاتا. وہ کیا کرتا ہے, اس ریفیوز کرتا ہے, اتارتا ہے, کہتا ہے I don't need this, مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے. بیکاز کیوں؟ کیونکہ وہ ساؤل کا منصوبہ تھا. ساؤل اس طرح سے لڑتا تھا جنگیں. لیکن داؤد نے کبھی بھی جنگل کے اندر اس طرح کا لباس نہیں پہنا. اس کا سٹائل, اس کا طریقہ فرق تھا. وہ اپنی دانش سے, اپنی سوچ سے, اپنی عقل سے, اپنی فیلوشپ سے, اپنی کاؤنسلنگ سے, اپنی پلاننگ سے
जो खुदा उसके साथ करता था वो उससे काम जो है वो करता था, लेकिन साउल उसको अपना मंसूबा देना चाहता है, लेकिन ही रिफ्यूज्ड। दाऊद इस बात को जानता है, हु आई एम, मैं कौन हूं और मसीह मेरे साथ मेरे अंदर कैसा है। वो ये रिफ्यूज, वो उस ड्रेस को रिफ्यूज करता है और चला जाता है मैदान के अंदर विदाउट एनीथिंग, जस्ट कोई तलवार नहीं है, कोई कुछ नहीं है। दाऊद मिसाल जंग के अंदर जाता है और सामने जाति जूलियत है और जाति जूलियत उसको देखकर हंसता है, मजाक उड़ाता है कि इस्राएल के अंदर बस ये एक बच्चा बचा है जो मेरे मुकाबले पर आया है। दाऊद कहता है, I'll tell you, I'll see you today, मैं तुझे आज देखूंगा। जाति जूलियत उसके करीब आता है एंड दाऊद जो है वो पीछे खड़ा हुआ एक फलाखन को लिए हुए, जस्ट जूलियत को नहीं देख रहा। वो इस बात के अंदर, इस कॉन्शियसनेस के अंदर है, हु आई एम एंड हाउ डियर, कैसे इसकी जुर्रत कि ये खुदा के लोगों के ऊपर लानत करे। वो अपने हथियार को जो उसका अपना है, जो खुदा ने उसे बख्शा है, जिसके अंदर वो माहिर है, ही नॉट जस्ट स्टैंड, वो उसको घुमाता है, लुकिंग फॉर द अपॉर्चुनिटी, इस बात के इंतजार के अंदर कब मुझे मौका मिले। ही जस्ट वॉच ऑन जूलियत, वो जूलियत को देखता है सर से लेके पांव तक। वो बहुत ही महंगे लिबास को, जंगी लिबास को पहने हुए है, एक बड़े हेलमेट को, कहीं से कोई जगह नजर नहीं आ रही है, बट ही कांट स्टॉप। वो अपने फलाखन को घुमाता है, वो उसको पावर के साथ घुमा रहा है, देख रहा है, और जूलियत उसकी तरफ बढ़ता है अटैक करने के लिए, और दाऊद देख रहा है, हु आई एम, मैं खुदा में कौन हूँ, खुदा मेरे साथ है, उसकी कुव्वत मेरे अंदर है, उसने मुझे पावर बख्शी हुई है, वो मेरे साथ जंग करता है, और ये भी जंग मेरी नहीं है, ये यहोवा की है, क्योंकि वो मेरे साथ शामिल है। वो अपनी फलाखन को घुमाता है, उसकी तरफ आगे बढ़ता है, जूलियत भी उसकी तरफ बढ़ता है, वो देखता है, और वो जूलियत को सर से पांव की तरफ देखता है, और देखते देखते उसे एक जगह मिलती है, एक छोटा सा रखना, जो सिर्फ यहाँ पर एक छोटा सुराख है, बाकी हेलमेट कवर है। और दाऊद को यही चाहिए था, जब उसे पॉइंट मिलता है वो अपने फलाकन को घुमाता और छोड़ता है। ही नीड, वो छोटे से सुराख को पकड़ लेता है, उस छोटे से रखने को, और वही रखना, छोटा सुराख उसकी फतह का सबब बनता है। जूलियत जो है वो दाऊद के अंदर देख रहा है कि कहां से मैं इसको जो है वो पकड़ूं। इब्लीस जो है वो आपकी स्पिरिचुअल लाइफ को ऊपर से लेकर नीचे तक ऑब्जर्व करता है, वो आपको देखता है कहां से मैं इसके ऊपर अटैक करूं, कहां से मैं इसको पकड़ूं, और जहां से भी उसको वो छोटा सा रखना नजर आता है वहीं से वो आपके ऊपर अटैक करता है। दाऊद ने भी इब्लीस को ऊपर से नीचे तक देखा, बिकॉज द सेम स्ट्रेटजी। वो भी देखना चाहता है इसकी कमजोरी कहां पर है, वेयर इज द वीक पॉइंट। और जब वो जाति जूलियत की कमजोरी को पकड़ता है, फुली ड्रेस्ड है, लेकिन माथे के ऊपर छोटा सा सुराख है जहां से मैं इसे पकड़ सकता हूं, और दाऊद अपने फलाखन में से उसी जगह के ऊपर निशाना करता है, और पहले ही शॉट के अंदर वो उसे ले लेता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आप अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर जब इस बात को जानते हैं, हु यू आर इन क्राइस्ट, और इब्लीस आपकी तरफ आता है आपको पकड़ने के लिए, आपकी लाइफ में से कोई भी रखना लेने के लिए कि कहां से वो अटैक करे, डोंट बी अफ्रेड। आप इस कॉन्शियसनेस के अंदर सही स्पिरिचुअल लाइफ को अगर लेकर चल रहे हैं, ही गोना फाइंड नथिंग इन यू,
وہ آپ میں ایسا کچھ نہیں ڈھونڈ پائے گا، لیکن آپ اس میں سے کچھ نہ کچھ تلاش کر لیں گے۔ آپ کو اس میں سے اس رکھنے کو، اس بات کو دیکھنا ہے جہاں پر آپ اٹیک کر سکیں۔ اور داؤد کے پاس فلاخن تھا، بٹ وی ہیو دا سورڈ آف ورڈ آف گاڈ، ہمارے پاس روح کی تلوار ہے۔ اپنی تلوار کو لے کر آگے بڑھتے چلے جائیں اور ابلیس کے اندر دیکھیں کہاں پر رکھنا ہے، کہاں سے وہ آپ پر اٹیک کرنا چاہتا ہے، اسی جگہ پر اس روح کی تلوار سے وار کریں اور اپنی فتح کو اپنے لیے جو ہے وہ حاصل کریں، لیکن اس کانشیسنس کے ساتھ کہ who you are in Christ، آپ مسیح کے اندر کیا ہیں، آپ کے اندر مسیح نے کیا جو ہے وہ رکھا ہے۔ اپنی لائف کو اس طرح سے مسیح کے اندر لے کر چلیں کہ خداوند کا جلال آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے۔ اس لیے آج صبح میں آپ کے زندگی کے اندر اس شورنس کو رکھنا چاہتا ہوں، اس اویئرنس کو جو غلطیوں کے خط کے اندر پالوس رسول کہتا ہے، پس اب تم غلام نہیں بلکہ بیٹا ہے۔ اپنے ذہن میں سے اب اس سوچ کو نکال دیں۔ موسٹ آف اس سے نو، میں گنہگار ہوں، میرے سے غلطیاں ہوتی ہیں، I cannot do this، یہ میرے لیے نہیں ہے، یہ میرے گھرانے کے لیے نہیں ہے، یہ میری زندگی کے لیے نہیں ہے۔ نو، لیو دیٹ تھنکنگ بیہائنڈ۔ اپنے اندر سے اس انسانیت کو نکالیں اور مسیح کی سوچ کو اپنے اندر لے کر، بس اب تو غلام نہیں ہے۔ If you are born again, you are no more slave، no more۔ اب آپ غلام نہیں ہیں بلکہ بیٹا ہے، اور جب بیٹا ہوا تو خداوند کے وسیلہ سے وارث بھی ہے۔ ہم مسیح کے اندر اس کے وارث ہیں، جو کچھ مسیح کا ہے وہ آپ کا ہے۔ اور پولس کا یوحنا کی انجیل میں لگا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے اسے خداوند کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں۔ Are you believe on his name؟ کیا آپ اس کے نام پر ایمان رکھتے ہیں؟ ہاللیلویہ۔ پھر جو کچھ مسیح کا ہے وہ سب کچھ آپ کا ہے، آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ رہتا ہے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن روح القدس کا مقدس ہے جو تم میں بسا ہوا ہے، اور تم خدا کی طرف سے، اور تم کو خدا کی طرف سے ملا ہے، اور تم اپنے نہیں، تم اپنے نہیں۔ ڈینائی یور سیلف، آپ اپنے نہیں ہیں، آپ کچھ بھی اپنے لیے نہیں کرتے، بٹ وی ڈو فار آور سیلفز۔ جب ہم اس سوچ کے ساتھ کرتے ہیں، جب ہم اس سوچ کے ساتھ مانگتے ہیں اپنے لیے، نو، کلام کہتا ہے ہم اپنے نہیں ہیں، اب مسیح کے ہیں۔ اس لیے آسک فار ہز گلوری۔ جب آپ اس کے جلال کے لیے مانگیں گے، اس کے کاموں کے لیے، اس کی بادشاہت کی وسعت کے لیے، وہ اپنے آسمان کو آپ کے لیے کھولے گا، وہ اپنی قدرت کو آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر کرے گا، کیونکہ قیمت سے خرید لیے گئے ہو۔ بس اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرو، خدا کا جلال ظاہر کرو۔ ہمیں اپنے بدنوں سے خدا کا جلال ظاہر کرنا ہے، اپنے بدنوں سے خدا ان کے نام کو عزت اور جلال جو ہے وہ دینا ہے، اپنے بدنوں سے خداوند کی مرضی کو پورا کرنا ہے، اس کی بادشاہت کی وسعت کو بڑھانا ہے، تاکہ خداوند کا نام ہماری زندگیوں کے اندر جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے، اور خداوند ہماری زندگیوں کے اندر برکت کو، سرفرازی کو، سلامتی کو جو ہے وہ لے کر آئے۔ اس لیے آج سے ایک آرڈینری کرسچن کی طرح نہیں، بلکہ اسپیشل، سپر نیچرل طور سے اپنی زندگی کو جو ہے وہ لے کر چلیں اور کہنا شروع کریں، آئی ایم اے پریشیس، میں بیش قیمت ہوں، خداوند نے میرا فدیہ دیا ہے، میں اس کا بیٹا ہوں، میں اس کی بیٹی ہوں، اس نے مجھے خریدا ہے، میں اس کے اندر زندگی بسر کرتا ہوں۔ اب میں نہیں ہوں بلکہ مسیح مجھ میں ہے، اور جب آپ ہر کام کے اندر اپنے اندر مسیح کو دیکھیں گے، آپ کے لیے
कुछ भी नामुमकिन नहीं होगा, बल्कि वो जो सारी कुदरत और जलाल का मालिक है वो आपके लिए सब कुछ करने की कुदरत जो है वो रखेगा। आए अपने पाँव पे खड़े हों और खुदावंद का शुक्र करना शुरू करें, उसके नाम की तारीफ करना शुरू करें। अपने हाथों को बुलंद करें, अपने आंखों को बंद करें, मत एक दूसरे की तरफ देखिएगा कि आपके साथ कौन बैठा है, आपके पीछे कौन बैठा हुआ है। अभी आपका कनेक्शन जो है वो पाक रूह के साथ, खुदावंद के साथ है। उससे कहना शुरू करें कि खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूँ इस बेदारी के लिए, इस सोच के लिए, इस पहचान के लिए कि खुदावंद जब मैंने तुझे कबूल किया है तो खुदावंद मैं इस बात को जान सकूं हु आई एम इन यू, मैं तुझ में क्या हूं खुदावंद खुदा। मैं एक ऑर्डिनरी क्रिश्चियन बनना नहीं चाहता खुदावंद खुदा, मैं खुदावंद खुदा तेरा पसंदीदा, खुदावंद खुदा तेरा फेवरेट बनना चाहता हूं खुदावंद खुदा, ताकि खुदावंद मैं तेरे कामों को जाहिर कर सकूं खुदावंद खुदा, ताकि मैं तेरी कुदरत को जाहिर कर सकूं खुदावंद खुदा, मैं तेरी हिकमत को, तेरी दानिश को खुदावंद दूसरों के सामने जाहिर करना शुरू करूं। शुक्रगुजारी करना शुरू करें, अपने मुंह को खोलना शुरू करें। बस जान लो कि जो ईमान वाले हैं वही इब्राहिम के फर्जंद हैं। कहना शुरू करें कि खुदावंद मैं ईमान में इब्राहिम का फर्जंद हूं। खुदावंद मेरे अंदर इब्राहिम जैसा खुदावंद खुदा फेथ पैदा कर खुदावंद खुदा, ताकि तेरा जलाल जाहिर हो खुदावंद खुदा। आई एम अ सन ऑफ गॉड, हालेलुया। वो मुझ में रहता है, मैं उसमें रहता हूं और खुदावंद हम मिलकर तेरे जलाल को जाहिर करते हैं। अंदोरी खाता रबा शिंदो रबा सोरी डी खैया रबंतो, अंदोरी खाता रबा शिंदो रबा सेरी डी खैया रबंते, अंदोरी खाता रबा शिंदो रबा सोरी डी खैया रबंते। कहना शुरू करें अंदोरी खैया रबा सारा रबंदा। स्पीक इन टंग, गैर जुबानों में दुआएं करना शुरू करें, अपने आप को सरेंडर करना शुरू करें, खुदावंद के हाथों में देना शुरू करें। अपने मामलात को, अपनी प्रॉब्लम्स को खुदावंद की तरफ देना शुरू करें कि खुदावंद तेरा शुक्र हो, तूने मुझे ज़हनी तौर पर मजबूत किया है। मेरी कमजोरी जाती रही है, मेरी नाउमीदी जाती रही है खुदावंद खुदा। आज मैं जानता हूं कि मैं मसीह में कौन हूं, मैं तेरा बेटा हूं, मैं तेरी बेटी हूं और मेरे अंदर तू रहता है। तेरा जोर मेरे अंदर है, तेरी हिकमत मेरे अंदर है, जिसके वसीला से खुदावंद खुदा मैं सब कुछ कर सकता हूं खुदावंद खुदा। आई कैन चेंज माई सिचुएशन, आई कैन चेंज माई सिचुएशंस लॉर्ड, हालेलुया। मैं अपने फाइनेंसेस को तब्दील करता हूं खुदावंद खुदा, मैं अपने क्राइसिस को तब्दील करता हूं खुदावंद। तेरे फजल को चाहता हूं, तेरा आसमान खुल जाए, तेरा आसमान खुल जाए। ओह ग्लोरी, हालेलुया। अंदोरी खाता रबा शिंदर बसो, अंदोरी खाता रबा रबंदोरी खैया रबा शिंदर बसो, अंदोरी खाता रबा शिंदर बसोरी डी खैया रबंते। पाकरू तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। गॉड ब्लेस यू।